नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब्बे कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब्बे कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब्बे कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियतों, तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब्बे कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। माशाल्लाह से आज जुमेरात का दिन है। जुमेरात के दिन अल्लाहुस समद और या अजीज़ू का मैं आप लोगों को वजीफ़ा बताऊंगी। जो भी आज के दिन इस वजीफ़े को 10 बार पढ़ता है, जिस घर में भी ये वजीफ़ा पढ़ा जाता है, उस घर पर अल्लाह पाक की ख़ुसूसी करम और रहम होगा इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह अज़ीज़, इस वजीफ़े को पढ़ने वाले बंदे की हर बात हर कोई इंसान मानेगा और उसकी हर इंसान इज़्ज़त करेगा। जहाँ पे भी वो जाएगा, वो हर लोग उनकी इज़्ज़त करेंगे, उनकी बात मानेंगे। कोई भी बात किसी को भी कहेगा तो वो उसकी ज़रूर इंशाअल्लाह बात मानेगा। अगर आप रब से अपनी पसंद का नसीब लिखवाना चाहते हो, या कि आप अपनी मर्ज़ी की ख्वाहिशें पूरी करवाना चाहते हो जो नेक और जायज़ हों, रब्बे कायनात से इंशाअल्लाह अज़ीज़ इस वजीफ़े को पढ़ते ही आपकी दिल की हर हाजत पूरी होगी और रब्बे कायनात हर इंसान के दिल में आपकी इज़्ज़त डाल देगा, हर इंसान की आपकी इज़्ज़त करेगा। ये वो बहुत ही पावरफुल वजीफ़ा। इस वजीफ़े को आज के दिन ज़रूर पढ़िएगा। और जुमेरात का दिन वैसे भी अल्लाह वालों का दिन होता है। इस दिन कबूलियत की घड़ियां होती हैं। ये बहुत ही ख़ास और अच्छा वजीफ़ा और पावरफुल वजीफ़ा और दिन भी बहुत अच्छा है। इस दिन का ये वजीफ़ा है। इस वजीफ़े को आज के दिन स्किप मत कीजिएगा, मत छोड़िएगा। इस वजीफ़े को ज़रूर पढ़िएगा। किसी भी मकसद, किसी भी हाजत के लिए आप पढ़ सकते हैं। किसी के दिल में मोहब्बत डालने के लिए पढ़ सकते हैं, किसी से अपनी बात मनवाने के लिए पढ़ सकते हैं। आप अपने ऑफिस में, अपने ऑफिस जो आपके अफसरान हैं, उनके दिल में अपनी इज़्ज़त डालने के लिए, अपनी बात डालने के लिए, अपने साथियों जो आपके साथ काम करते हैं उनके दिल में अपनी मोहब्बत डालने के लिए, अपना एहतराम डालने के लिए, अपनी बातें मनवाने के लिए ये वजीफ़ा बहुत ही ख़ास और पावरफुल है। इसको कर सकते हैं। अगर आप रब्बे कायनात के गैबी खजानों से दौलत लेने के लिए करते हैं तो भी पावरफुल वजीफ़ा है। अगर आप पर बहुत ज़्यादा कर्ज है, उसको उतारने का कोई सबब नहीं बन रहा, उसके लिए कर सकते हैं। आपका अपना घर नहीं, घर खरीदने के लिए कर सकते हैं। आपके मियाँ बीवी में बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़े रहते हैं, सुलह इत्तफाक मोहब्बत नहीं, या आपकी नंदों, देवर, जेठानियाँ, देवरानियाँ, सास ससुर वगैरह अगर आपकी इज़्ज़त नहीं करते, या आपकी बहू इज़्ज़त, कोई भी आपके घर में आपकी बात नहीं मानते, आपके घर में बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़े रहते हैं, उनके दिलों में अपनी इज़्ज़त डालने के लिए, मोहब्बत डालने के लिए ये बहुत ही पावरफुल वजीफ़ा है। आपकी औलाद नाफरमान है, उसको फरमाबरदार बनाने के लिए वो आपकी हर बात मानेंगे, उसके लिए वजीफ़ा कर सकते हैं। आपके घर में कोई बहुत ज़्यादा बीमार है या आप खुद बीमार है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके बच्चों की शादियाँ नहीं हो रही, बंदिश लगी हुई है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके कारोबार पर बंदिश है, आपका अच्छा भला कारोबार चल रहा था, एक अचानक से बंद हो गया, उसके लिए पढ़ सकते हैं। अच्छी जॉब हासिल करने के लिए पढ़ सकते हैं। अगर किसी काम के लिए आप इस वजीफ़े को किसी भी मकसद, किसी भी हाजत के लिए पढ़ सकते हैं, मगर पढ़ने से पहले यकीन कामिल रखना ज़रूरी है। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब्बे कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल आमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारोमदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं
تو ہمارا عمل بھی اچھا نہیں ہوتا، چاہے ہم جتنی مرضی محنت کر لیں، جتنی مرضی کوشش کر لیں، ہمیں اس کا پھل، اس کا اجر اچھا نہیں ملتا۔ اس لیے اچھی نیت رکھ کے، پختہ یقین رکھ کے اور 5 وقت کی نماز کی پابندی لازماً رکھنی ہے۔ صرف آپ نے محنت کرنی ہے، باقی سب کام اس ذات پاک پر چھوڑ دیجئے گا کہ اس کے کن کہنے کی دیر ہے اور فیکون ہو جاتا، اس کے دست قدرت سے کوئی چیز باہر نہیں ہے۔ صرف آپ نے محنت کرنی ہے، اس کا پھل دینا، اس کا اجر دینا اس ذات پاک کا کام ہے۔ آپ نے اپنے دل میں ذرا سا بھی وسوسہ نہیں لانا کہ ہم یہ عمل پڑھ تو رہے ہیں، ہم یہ وظیفہ کر تو رہے ہیں، پتہ نہیں ہمارا مقصد حل ہوگا یا نہیں۔ سب کام اس ذات پاک پر چھوڑ دیجئے گا اور اس کے کن کا انتظار کیجئے گا۔ انشاءاللہ العزیز رب کائنات آپ کے دل کی ہر نیک اور جائز خواہشات کو قبول و منظور عطا فرما دے گا انشاءاللہ العزیز اپنے حکم سے۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک ضرور کیجئے گا اور آگے بھی شیئر کر دیجئے گا تاکہ کسی دوسرے کو ہماری وجہ سے فائدہ پہنچے تو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ اور جو نئے ہیں اس چینل پر، اس چینل کو سبسکرائب کر رہے ہو، بیل آئیکن کو بھی دبا لے تاکہ میری اگلی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اور اگر کوئی مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہو یا کسی کام کا حساب لگوانا چاہتے ہو یا کسی کام کے لیے وظیفے کا پوچھنا چاہتے ہو یا کسی بھی کام کے لیے وظیفے کا پوچھنے کے علاوہ اگر آپ قرآن پاک آن لائن پڑھنا چاہتے ہو یا کہ محفل پاک کے لیے بلوانا چاہتے ہو تو واٹس ایپ کا نمبر ویڈیو پر چل رہا ہے، آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہو تو واٹس ایپ پر وائس میسیج کر کے اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں۔ اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہو تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں۔ وظیفہ کرنے سے پہلے کمنٹس میں اپنا نام اور جہاں آپ رہتے ہیں اس جگہ کا نام ضرور لکھنا تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں اور پھر وظیفے کی بھی آپ لوگوں کو اجازت مل جائے گی۔ آپ نے اس ویڈیو کو پورا سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کرنا ہے۔ ویڈیو کو سکپ کر کر کے چھوڑ کے سنیں گے تو کوئی بات رہ جائے اور پھر آپ وظیفہ کرنے لگے اور وظیفہ ٹھیک نہ ہو، اس لیے پوری ویڈیو کو سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کیجئے گا۔ کسی عمل میں نہ تو آپ نے کسی بھی عمل کو کم کر کے پڑھنا، نہ ہی زیادہ بڑھا کر پڑھنا ہے۔ اگر کم یا زیادہ کر دیتے ہیں تو بھی وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا۔ اسی لیے جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں گی اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ آپ نے جب اس وظیفے کو کہیں پہ بھی آج کے دن بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، گھر میں، آفس میں، مدرسے میں، یونیورسٹی میں، کالج میں، شاپ میں، کہیں پہ بھی بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں۔ مگر جب وظیفہ پڑھنے لگے تو بالکل خاموشی، توجہ اور سکون کے ساتھ پڑھنا ہے۔ وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی، نہ ہی اٹھنا، نہ ہی فون استعمال کرنا۔ پورا وظیفہ پڑھنے کے بعد، مکمل کرنے کے بعد ہی آپ نے اٹھنا یا کہ فون استعمال کرنا ہے، کسی سے بات کرنی ہے۔ بالکل خاموشی توجہ کے ساتھ وظیفے کو کرنا ہے۔ وظیفے کو آج کے دن کسی نماز کے ساتھ پڑھنا چاہیں تو بھی پڑھ سکتے ہیں، اگر نماز کے علاوہ پورے دن میں کسی بھی وقت پڑھنا چاہیں تو پڑھ سکتے ہیں آپ۔ اور آپ نے سب سے پہلے باوضو ہو کر ایک جگہ پر بیٹھ جانا ہے، بالکل خاموشی توجہ اور سکون کے ساتھ۔ سب سے پہلے آپ نے 1 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں مگر درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے، 1 مرتبہ درود پاک پڑھ کے سب سے پہلے نمبر پر سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر دوسرے نمبر والا وظیفہ سورہ فاتحہ پڑھنی ہے۔ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کے بعد سورۃ فاتحہ کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر اس کے بعد آپ نے اللہ الصمد یا عزیزو ملا کر پڑھنا ہے اس وظیفے کو، اللہ الصمد یا عزیزو، اللہ الصمد یا عزیزو، اس کو آپ نے 10 مرتبہ 10 ٹائم پڑھنا۔ سب سے پہلے 1 مرتبہ درود پاک پڑھا، کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں مگر درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا پڑھ لیں تو زیادہ بہتر ہے۔ 1 مرتبہ درود پاک پڑھنے کے بعد پہلے نمبر پر
سبحان اللہ، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا. پھر دوسرے نمبر والا وظیفہ سورۃ فاتحہ پہلے بسم اللہ پڑھ کے 7 مرتبہ پڑھنی ہے. اس کے بعد تیسرے نمبر پر اللہ الصمد یا عزیزو، اس کو آپ نے 10 مرتبہ 10 ٹائم پڑھنا ہے. آج کے وظیفے میں ٹوٹل 3 وظیفے ہیں. اور اس کے بعد جب آپ اللہ الصمد یا عزیزو 10 مرتبہ 10 ٹائم پڑھ لے تو پھر وہی درود پاک پڑھنا ہے جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا. جب درود پاک پڑھ لیا تو اب آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا. اب آپ نے دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر لینا. سب سے پہلے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا مانگنی. اس کے بعد جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا اس کی خوب دعا کیجیے گا، اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی دعا کیجیے گا. جزاک اللہ خیرہ. جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات اپنے پیارے محبوب کے صدقے، اس پیارے پیارے دن کے صدقے، جمعرات کے دن کے صدقے، اور اپنے حکم سے آپ کی تمام نیک و جائز حاجات کو قبول و منظور عطا فرمائے. آمین ثم آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.